السلام علیکم ناظرین کرام، آج تاریخ ہے 9 نومبر اور سال ہے 2020۔ میرا نام ہے محمد اویس ریاض اور آپ اس وقت یوٹیوب پر سچ ٹائم چینل دیکھ رہے ہیں۔ آج اس چینل پر یہ میرا پہلا تعارفی ویڈیو ہے۔ عزیز دوستو، میرا یہ چینل بنانے کا مقصد عوام کے سامنے سچ لانا ہے۔ ہم اس چینل میں ایسے حقائق سے پردہ اٹھائیں گے جن کو ہمارے معاشرے نے کہیں پسے پردہ رکھا ہوا ہے۔ میرے ہم خیال دوستو، اس زمانے کو 5th جنریشن وار کا زمانہ کہا جاتا ہے اور قومیں وہ مقاصد جو ہتھیار استعمال کر کے بھی حاصل نہیں کر سکتی، وہ سوشل میڈیا کو استعمال کر کے بآسانی حاصل کر لیتی ہیں۔ اس زمانے میں ہمارا باشعور آنا ناگزیر ہے۔ اس سچ کو لے کر میں نے اس چینل کو بنایا ہے تاکہ ہم اہل بصیرت سچ کو سن کر حالات حاضرہ سے آگاہ ہو سکیں۔ اس چینل پر ہم مختلف موضوعات پر ویڈیوز بنائیں گے، جن میں ہسٹری، جیوگرافی، کرنٹ افیئر، سائنس اینڈ ایجوکیشن شامل ہیں اور ہمارے پیارے ملک پاکستان پر کیے جانے والے انڈین میڈیا کے پروپیگنڈا کا جواب بھی اسی پلیٹ فارم سے دیا جائے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ شکریہ۔